अस्सलाम वालेकुम। ये 2018 के इलेक्शन से कुछ पहले की बात है कि मैं हल्का बहल्का सूरत हाल जानने के लिए चारसद्दा पहुंचा। शहर के मरकज़ी बाज़ार में लोगों से बातचीत करते हुए मैंने देखा कि सड़क के किनारे एक मोची सर नीचा किए इन्हमाक से जूते गांठ रहा है। मैंने उससे पूछा, आप बताइए चारसद्दा में कौन जीतेगा। उसने हाथ में पकड़ी आर मुहारत से चमड़े के जूते में पैवस्त की, फिर जूते के अंदर हाथ डालकर इसमें धागा पिरोया और टांका मुकम्मल करके नज़र उठाई और कहा, इमरान खान। जवाब के बाद उसने फ़ौरन आर के नाके में अगले टांके के लिए धागा पिरोया और उसे जूते में घोंप दिया। मैंने पूछा, इमरान खान क्यों जीतेगा। उसने अगला टांका मुकम्मल करके कहा, उसने लोगों को इज्जत दी है। मेरे लिए जवाब कुछ अजीब था। मैंने पूछा, कैसे। वो तीसरे टांके के लिए तैयारी कर रहा था। मेरा सवाल सुनकर उसने आर अपने सामने पड़ी पत्थर की सिल पर रखी और कहा, मैं एक मोची हूँ, मेरी इज्जत देखनी है तो मेरे साथ अस्पताल चलो या थाने चलो। अब डॉक्टर मुझे तसल्ली से देखता है और थानेदार भी बात सुनता है। जब से इमरान खान की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में आई है, मुझे ऐसा लगने लगा है मैं भी इंसान हूँ। मैं उसकी बात सुनकर दंग रह गया। उससे पहले मैं समझ रहा था कि इमरान खान अपनी इलेक्शन मुहिम में खैबर पख्तूनख्वा की हद तक हस्पताल और पुलिस में इस्लाहात की जो बात करते हैं वो बस वज़ने बैत के तौर पर ही है। ज़मीन पर हकीकत कुछ और होगी। खैर, इलेक्शन आया और तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार चारसद्दा के हल्का NA 24 से जीत गया। जब इमरान खान इख्तिदार में आ गए तो उनकी मकबूलियत को हुकूमत का ग्रहण लग गया। आलमी महंगाई, नातजुर्बाकारी, मनसूबाबंदी के फुक़दान और बाज़ नालायक रफ़क़ा की वजह से मकबूलियत का आलम वो न रहा जो 2018 में था। नतीजा ये निकला कि खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इलेक्शन में चारसद्दा के तहसील चेयरमैन की नशिस्त तहरीक इंसाफ हार गई और अवामी नेशनल पार्टी जीत गई। 4 बरस बाद मैं चंद दिन पहले ही एक बार फिर चारसद्दा गया, क्योंकि अब NA 24 में ज़िमनी इलेक्शन बर्पा हो रहा है। 2018 के इलेक्शन में यहाँ अवामी नेशनल पार्टी के सरबराह असफंदियार वली खुद उम्मीदवार थे, लेकिन तहरीक इंसाफ के फजल मोहम्मद के 83,000 वोटों के मुकाबले में 59,000 वोट ले सके थे। इसी हल्के से जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना मोहम्मद गौहर शाह भी उम्मीदवार थे, जिन्होंने 38,000 वोट लिए थे। तहरीक इंसाफ ने इक़्तिदार से निकलने के बाद जब कौमी असम्बली से इज्तिमाई इस्तीफ़े दिए तो फजल मोहम्मद ने भी इस्तीफ़ा दे दिए। मौजूदा स्पीकर कौमी असम्बली ने हुकूमती इत्तेहाद की मुशावरत से जिन हलकों से इस्तीफ़े कबूल किए उनमें यह हल्का भी शामिल है। इस हल्के से इम्तियाजी सलूक की वजह यह है कि यहाँ आकर अवामी नेशनल पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम के वोट इकट्ठे कर लिए जाएँ तो वो तहरीक इंसाफ से बढ़ जाते हैं। हुकूमती इत्तेहाद का मफरूज़ा ये है कि अगर अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार एमल वली ख़ान को अपनी पार्टी के अलावा जमीयत उलमा इस्लाम के वोट भी मिल जाए तो तहरीक इंसाफ को हराया जा सकता है। ये मफरूज़ा बज़ाहिर बड़ा जानदार है अगर 2 शर्तें पूरी हो जाएं। पहली ये कि यहाँ के लोग जामिद सोच के हामिल हों और अभी तक 2018 में ही रह रहे हों, और दूसरी ये कि तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार भी वही हो जो 2018 में था। ज़ाहिर है ये तो हो नहीं सकता कि लोगों की राय में 4 साल के दौरान कोई तब्दीली ना आए, और दूसरी शर्त को ख़ुद इमरान खान ने यहाँ से इलेक्शन लड़ने का ऐलान करके ख़त्म कर दिया। फिर इमरान खान को कैसे इक़्तिदार से निकाला गया ये भी सब ने देखा। अब ये सारे अनासिर हैं और चारसद्दा का ज़िमनी इलेक्शन है। मैं इन अनासिर की नई तरतीब समझने के लिए ही चारसद्दा गया था। इमरान खान के इक़्तिदार से निकलने के बाद पंजाब असम्बली की 20 नशिस्तों पर और कराची में कौमी असम्बली की एक नशिस्त पर तहरीक इंसाफ ने जिस गैर मामूली कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, उसकी रोशनी में ये अंदाज़ा करना मुश्किल नहीं कि इमरान खान की मकबूलियत की मौजूदा लहर चारसद्दा में भी दिखाई देगी। लाहौर में बैठकर लगाए गए इस अंदाजे का सबूत चारसद्दा जाकर मिला। अब लोगों को ये भूल चुका है कि इमरान खान ने बतौर वज़ीर आज़म हुकूमत कैसी चलाई या चारसद्दा के लिए क्या काम किया। यहाँ बात हो रही है तो बस ये कि आखिर इमरान खान को इक़्तिदार से हटाया क्यों गया। लोगों के रवैये से यूँ मालूम होता है जैसे वो मालिक हों और अपनी मलकियत पर किसी दूसरे के फैसले पर बुरा मान गया। ज़ाहिर है
دستور کے مطابق تو اس ملک کی مالکی عوام کی ہے، اور اب نچلی ترین سطح پر بھی یہ حق ملکیت جتانے کی خواہش بہت نمایاں نظر آتی ہے۔ مجھے بطور صحافی یہ تجربہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ قوم پرستی کی حدوں کو چھوتی ہوئی پاکستانیت جتنی گہری لاہور میں دکھائی دینے لگی ہے، اتنی ہی شدت سے یہ چار صدا میں نظر آتی ہے۔ صاف پتہ چلتا ہے کہ عوام سیاست میں خاموش تماشائی بنے رہنے کی بجائے فیصلہ کن کردار ادا کرنا چاہتے ہیں۔ اس کا اندازہ یوں لگائیے کہ مجھے چار صدہ میں عوامی نیشنل پارٹی کے چند حامیوں نے ایمل خان کے حق میں پشتون قوم پرستی کی روایتی دلیل دیتے ہوئے کہا کہ ایمل خان مقامی ہے اور پشتون ہے۔ میں نے یہ دلیل سوال کی صورت میں کئی لوگوں کے سامنے رکھی تو تقریباً متفقہ جواب تھا کہ ہم چار صدہ یا پشتونوں کے بارے میں نہیں سوچ رہے، پاکستان کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ اپنے جمہوری حق اور پاکستانیت کے بارے میں نئی سوچ کا ظاہر ہونا کسی ایک واقعے کی وجہ سے یقیناً نہیں بلکہ مسلسل ارتقاء کا نتیجہ ہے، مگر فی الحال اس کا اظہار تحریک انصاف اور عمران خان سے جڑ گیا ہے، بالکل اسی طرح جیسے ایک زمانے میں یہ سوچ ذوالفقار علی بھٹو سے منسلک ہو گئی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو کا تجربہ یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کا ریاستی ڈھانچہ کسی ایک نقطہ نظر یا شخصیت پر اتفاق رائے کو حقیقت کے طور پر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ان قوتوں کے نزدیک 22 کروڑ لوگوں کا انتظام کرنے کے لیے وہی قاعدے کلیہ درست ہیں جو برطانوی استعمار نے یہاں رائج کیے تھے۔ جیسے انگریزوں نے برصغیر کی آبادی کو مذہبی، لسانی، نسلی، جغرافیائی اور قبائلی گروہوں میں بانٹ کر اپنا اقتدار مضبوط کیا، بالکل اسی طرح پاکستان کا حکومتی نظام آبادی کو مجبور کرتا ہے کہ وہ پاکستان کے علاوہ بھی کوئی شناخت ضرور اپنائے۔ 1970 کی دہائی میں پیپلز پارٹی ان مصنوعی شناختوں پر غالب آ گئی تو بھٹو کو ایک المناک انجام کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کے بعد محسوس ہونے والے انداز میں ریاست نے دوبارہ چھوٹے چھوٹے گروہوں کی سرپرستی کر کے انہیں اس قابل بنایا کہ وہ کوئی بڑا خیال نہ پیدا ہونے دیں۔ یہ اسی نو آبادیاتی سوچ کا نتیجہ تھا کہ یکا یک پاکستان کی آبادی میں ایسی جماعتیں وجود میں آ گئیں جو آبادی کے کسی ایک خاص گروہ کی نمائندگی کا دعویٰ کرتی تھی۔ پاکستان کا نیم جمہوری سفر آگے بڑھا تو یہ ساری جماعتیں ختم ہوتی گئیں اور اس زمانے کی آخری یادگار MQM اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں پاکستان کے طول و عرض میں اپنے کام کی وجہ سے مجھے کئی سفر کرنا پڑے تو پتہ چلا کہ گروہی خیالات ایک بار پھر دم توڑ رہے ہیں اور نئی نسل انٹرنیٹ والے موبائل کے ذریعے کسی مشترکہ خیال سے جڑنے کے لیے تیار ہے۔ غیر متوقع طور پر تحریک انصاف اس مشترکہ خیال کی علمبردار بن کر ابھری اور اس سے بھی زیادہ غیر معمولی واقعہ عمران خان کو اقتدار سے نکالنے کے بعد عوامی احتجاج کی صورت میں سامنے آیا۔ ابتدائی طور پر ایسا لگ رہا تھا کہ یہ احتجاج دراصل ایک سیاسی جماعت کا لمحاتی رد عمل ہے، لیکن اس کے بعد کے واقعات بتا رہے ہیں کہ یہ سرے سے رد عمل ہے ہی نہیں بلکہ پاکستان کے لوگوں کی آپس میں جڑ کر ترقی کرنے کے مشترکہ ہدف کے حصول کی خواہش کا اظہار ہے، یعنی وہی پیپلز پارٹی اور ذوالفقار علی بھٹو کی سی کیفیت۔ لہٰذا اس سے نمٹنے کے لیے وہی طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں جو بھٹو سے نمٹنے کے لیے اختیار کیے گئے تھے، یعنی اقتدار سے نکالا جانا، پھر حکومتی ریکارڈ کی مدد سے انٹ شنٹ الزامات ثابت کرنے کی کوشش کرنا، ساتھیوں اور دوستوں کو دھمکا کر اعترافات کرانے کی کوشش کرنا، بھارت سے تعلق جوڑنے کی کوشش کرنا اور آخر میں خود لیڈر کو مقدمات میں الجھا لیا جانا۔ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف کو بطور فرد اقتدار سے نکالا گیا مگر ان کی پارٹی حکومت میں ہی رہی، مگر عمران خان کو بھٹو کی طرح اقتدار سے نکالا گیا، یعنی ان کی پارٹی بھی زیر عتاب آ گئی۔ پیپلز پارٹی کو اقتدار سے نکالنے کے بعد اس پر فاشزم کے الزامات ایک تواتر کے ساتھ لگائے گئے، اب بھی یہی ہو رہا ہے۔ بھٹو کا تعلق بھی بھارت سے ثابت کرنے کی کوشش ہوئی اور اب ٹویٹر اکاؤنٹس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بھارت سے چل رہے ہیں۔ بھٹو کے مسلمان ہونے پر شک ظاہر کیا گیا، اب دیکھ لیں کہ غیر مسلموں کا ایجنٹ کسے کہا جا رہا ہے۔ بھٹو کے خلاف چھوٹے گروہوں کو حکومت میں لایا گیا، اس بار بھی وہی ہو رہا ہے۔ آپ غور کرتے چلے جائیے تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ تاریخ پوری درستگی کے ساتھ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے، لیکن اس یکسانیت کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ عمران خان اور بھٹو ایک جیسی شخصیات ہیں۔
اس یکسانیت کا مطلب یہ ہے کہ ریاستی ڈھانچہ وقت کے ساتھ اپنی سوچ نہیں تبدیل کر پا رہا۔ چارسدہ کے لوگ سوچ رہے ہیں کہ اب ریاستی ڈھانچے کے خیالات میں تبدیلی ضروری ہو چکی ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ تاریخ دائرے میں سفر کرتی رہے، بلکہ وہ اس گھیرے کو توڑ کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ چارسدہ کے اس موچی نے مجھے 2018 میں جو کچھ بتایا تھا وہ یہی بات تھی۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ اس کے گرد پڑا گھیرا ٹوٹ رہا ہے۔ اب چارسدہ سے باہر کے لوگ بھی کچھ ایسا ہی سوچ رہے ہیں۔ میں آپ سے معذرت خواہ ہوں کہ آج میرا انداز کچھ زیادہ فلسفیانہ تھا، لیکن کیا کیجئے کہ بنتی نہیں بادہ و ساغر کہے بغیر۔